جڑے تبدیلی والے ہیں او بھی چاہ لائی بیٹھے ہیں جڑے رہ گئے ہیں انشاءاللہ مزید ڈیڑھ سال جی انہاں دا بھی لگ جائے گا باقی رہ پھر بھی حضور دا دین ہی جائے گا بے شک انگریز تو لے کے انگریز دے گماشتیاں تک سب نے کوشش کی تھی لیکن ایک گل مسلمہ ہے کہ رہے گا یوں ہی رہے گا یوں ہی رہے گا یوں ہی کالا پانی تو لے کے تے وزیر آباد تک قربانیاں دی داستانہ موجود ہیں اے نہیں ممکن ہو سکتا کہ تسی ایتھے کوئی لبرلزم دے بیج بو اے ممکن نہیں ہو سکتا کہ تخم جتھے داتا صاحب نے آ کے لا الہ الا اللہ دا بیج بویا تسی ایتھے لبرلزم دے نام لو اے پاکستان اسی لے آئے حضور دے دین واسطے اور اے دین آ کے رہنا واسطے قربانیاں دینیاں پئیاں قربانیاں دے رہے ہیں وقت دینا پیا دے رہے ہیں بچے دینے پیا دے رہے ہیں مال دینا پیا دے رہے ہیں جانا دینیاں پئیاں دے رہے ہیں لیکن حضور دا دین آئے گا اور اے ہی وطن وچ حضور دے دین دی صبح طلوع ہو ہمیشہ صبح ہے لیکن اتے نظام مصطفی ایک صبح ایسی طلوع ہوئے گی جدوں حضور دا دین تخت تے آ چکا ہوئے گا اور تسی ساری قوت لا لو لیکن بابا جی آ کے کہیں کہ اسلام اپنی پاور رکھتا ہے اسلام اپنی پاور رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا اسلام اپنی پاور رکھتا ہے وہ ہمسایوں میں ہو تو وہ وہاں بھی رکھتا ہے وہ جناب کفر کا نرگہ ہو جہاں پہ جے شری نام کے نعرے لگ رہے ہو وہاں کوئی مرد نہ ہو ایک بیٹی حجاب میں ہو اللہ اکبر کر دے اسلام اپنی پاور ہماری بہن وہ اسلام کی بیٹی وہ حضرت ام خلاد کی وارثہ ہے جو اپنے چاروں بیٹے جنگ قادسیہ میں لے کر آئیں اور چاروں کو کھڑا کر کے کہا بیٹو میں نے تمہیں حلالی دودھ پلایا ہے تمہیں میں نے جوان کیا ہے اب میری خواہش یہ ہے کہ چاروں جاؤ اور اسلام کے نام پر شہید ہو جاؤ کل میں پکاری جاؤں تو شہیدوں کی ماں پکاری جاؤں تو یہ ان وارثوں کی ان کی وارثہ ہے اور یہ یاد رکھنا کہ تم سمجھتے ہو ہم نے چند کیبلیں دکھا کے ہم نے چند ڈرامے دکھا کے ہم نے چند فلمیں دکھا کر اس قوم کے اندر تھوڑی تبدیلیاں کر لی ہیں میں ایک بات کرتا ہوں کہ اس قوم کی بیٹی اور ماں کے سر سے دوپٹہ تو سر سکتا ہے عشق رسول کا سودا نہیں سر سکتا ہم آج میں سٹیج پر گواہ ہوں مجھے معلوم ہے کہ ان ماں اور ان بہنوں نے اپنے بیٹے تیار کر کے بھیجے تھے کہ جاؤ جا کر حضور کے نام پر آج قربانی کی ضرورت ہے آج خون کی ضرورت ہے آج پانی کی ضرورت ہے لیکن ایسے جذبے سے تیار کر کے بھیجے کہ جہاں پانی کی ضرورت تھی وہاں ان قوم کے بچوں نے خون دیا ہے لوگ پوچھتے ہیں جی آپ دن بہ دن ان کو جناب فلانی ایجنسیاں لا رہی ہیں ان کو یہ کیا جا رہا ہے ان کو میں نے کہا جلیا قربانیاں دے سکتا وہ اتنے تک کسی چودھری نال متھا لا جائے گل نہیں کرتا کوئی تو سارے نال متھا لا کے ہر کام کر کے پھر بھی کہہ رہے ہیں لطفے سجن دم بدم کارے سجن ناسی رستہ بدلیا تینا منزل بدلی تینا طریقہ بدلیا اساں حضور دے دین واسطے کرنا سب کچھ کرنا باقی رہی وہ کہنے جی آپ سیاست کے لیے کر رہے ہیں میں کہے ملک ساڈا نہیں اے ملک تہاڈے ابے دا ساڈے کو پوچھو تے میں کہاں نا میرے ابے دا اس واسطے کہ میرے ابے دی ہر شے اولاد تک مال تک بچیاں تک ہر شے اس ملک وچ ہے جے میں تانوں پوچھا تہاڈے ابے دا تے تہاڈے مال کتے ہیں تہاڈے بچے کتے ہیں تہاڈے سارا کچھ کتے جائیداد ہاں اس واسطے ملک ساڈے ابے دا بالکل اس سے اسی دعوے دار ہاں اور انشاءاللہ اس دے اندر حضور دا دین آئے گا اور او نظام آئے گا جڑا غریباں دے دلاں تے خوشیاں لے آئے گا اور غریباں دے دن پھیرے گا اور او نظام لیاواں گے جڑے یتیماں اور مسکیناں دے چہرے تے مسکراہٹ لے آئے گا آغاز اسی کر چھڈیا اگوں میرا مالک جانے تے اسی جانیے